آخر میں فیروز بھائی نے جو فرمائش کی دو شعر میں پیش کرتا ہوں اور اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں. جدوں وی جاویں نسیمہ جانب بتہا گزر کن سے احوالم محمد را خبر کن. جدوں وی جاوے ہوا مدینے جدوں وی جاوے ہوا مدینے نبی نو میرا جو جدوں بھی جاوے ہوا نبی نو میرا نجف نو جاوی علی نو میرا سلام کے نجف نو جاوی تم کے نجف نو علی میرا سلام کی تو آنکھ. ساڈے استاد جی دا اللہ کریم صرف میرے استاد نہیں بلکہ جگت استاد حضرت سید منظور القونین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ دا ایک بہت پسندیدہ شعر حضرت اعظم چشتی رحمۃ اللہ علیہ دا لکھا. خوشا نصیب کے میرے لیے اڑا لائی خوشا نصیب کے میرے لیے اڑا
نو جاوی علی نو میرا سلام آکی اے آنا جانا ہے تیرا رہنا اے آنا جانا ہے تیرا رہنا تو ونج کے قدماں دے وچ ہے ڈھہنا تن دے تو پنج تن دے ہر ایک نورانی تو جینو میرا سلام کلام باہو پیش کر رہا ہوں